प्यारे भाई और बहन, आप लोग खैरियत से तो है ना? आप लोगों को फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। कई को बोले तो हम आपके लिए दुआ कर रहे हैं। अब हम कलाम शुरू करेंगे। पैदाइश की किताब बाब 13 में हम देखते हैं कि हज़रत इब्राहिम मिस्र से वापस आते हैं। हज़रत इब्राहिम और उनके भतीजे लूत मिस्र को छोड़ के वायदे की ज़मीन पे आते हैं। लूत इब्राहिम से अलग होके सदुम को जाते हैं और उसके बाद खुदा हज़रत इब्राहिम को तीसरे मर्तबा दिखाई देता है। जब तक हज़रत इब्राहिम मिस्र के ज़मीन पे हैं और जब तक उन्होंने लूत को पकड़े रखे हैं, खुदा उनको दिखाई नहीं देता है। मगर जिस वक़्त उन्होंने वायदे के ज़मीन को आते हैं और लूत से उनकी जुदाई होती है, तो उस वक़्त खुदा अपने आप को उन पर ज़ाहिर करता है। हज़रत इब्राहिम को खुदा दिखाई देता है। प्यारे भाई बहन, अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि पैदाइश की किताब बाब 13 में खुदा का कलाम क्या बताता है। पहली बात जो हम यहाँ देखते हैं वो ये है कि हज़रत इब्राहिम अपने भतीजे लूत के साथ मिस्र को छोड़ते हैं। अब हम आयत 1 और 2 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, और अब्राम मिस्र से अपने बीवी और अपना सब माल और लूत को साथ लेकर कनान के जुनूब की तरफ चला। और अब्राम के पास चौपाए और सोना चांदी बाकसरत था। तो प्यारे भाई बहन, या खुदा का कलाम ये बताता है कि हज़रत इब्राहिम बहुत दौलतमंद हो गए थे। आयत 3 और 4 में लिखा हुआ है, और वो कनान के जुनूब से सफ़र करता हुआ बैतल में उस जगह पहुंचा जहां पहले बैतल और आई के दरमियान उसका डेरा था, यानी वो मकाम जहां उसने शुरू में खुरबंगा बनाई थी, और वहां अब्राम ने खुदावन से दुआ की। तो प्यारे भाई बहन, हालांकि उन्होंने अपने ईमान में लड़खड़ाए और गिरे, मगर उनमें खूबी ये थी कि उन्होंने खुदा के पास वापस आते थे। या देखे तो उन्होंने खुदा के पास फिर वापस आते हैं। मेरे दोस्त, या मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूँगा कि हम हमारे ईमान में गिरते तो ज़रूर, मगर अगर हम खुदा के पास वापस आएंगे तो खुदा हमेशा अपने हाथ फैलाते हुए अपने पास खड़ा है हमको कबूल करने के लिए। अगर हम नया अहदनामा में देखेंगे तो हमको मालूम होगा कि बेटा जो गुमराह हो गया था और जब उन्हें अपने गलती का एहसास करके अपने बाप के पास आया तो बाप उसको कबूल कर लिया। प्यारे भाई बहन, आप यीशु मसीह के ज़रिए से खुदा के पास आ सकते हैं। खुदा हमेशा आपका इंतज़ार देख रहा है कि आप यीशु मसीह के ज़रिए से कब उसके पास आएंगे। तो यहाँ ख़त्म हुई पहली बात कि हज़रत इब्राहिम अपने भतीजे लूत के साथ मिस्र को छोड़ते हैं। अब हम दूसरे बात पे जाएंगे और वो है हज़रत इब्राहिम और लूत जुदा होते हैं। अब हम आयत 5 से 7 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, और लूत के पास भी जो अब्राम के हम सफ़र था, भेड़ बकरियां, गाय बैल और डेरे थे, और उस मुल्क में इतनी गुंजाइश ना थी कि वो इकट्ठे रहें, क्योंकि उनके पास इतना माल था कि वो इकट्ठे नहीं रह सकते थे। और अब्राम के चरवाहों और लूत के चरवाहों में झगड़ा हुआ, और कनानी और फरजी उस वक़्त मुल्क में रहते थे। प्यारे भाई बहन, खुदा का कलाम एक ज़बरदस्त कलाम है। अगर आप खुदा के कलाम को अपने दिल में बात करने की इजाज़त देंगे तो अगर हम गौर करेंगे तो हमको मालूम होगा कि हज़रत इब्राहिम के ज़िंदगी में दो बातें ऐसा पैदा हुए कि वो दो बातों के ज़रिए से उनके दिल में गम हुआ। पहली बात थी उनकी अमीरी, और दूसरी बात थी उनकी नौकरानी, जिसका नाम हाजरा था, जो मिस्री थी। हम लोग हाजरा के बारे में बाद में बात करेंगे, मगर इस वक्त उनकी अमीरी उनके सामने है, और ये अमीरी उनको मजबूर करती है उनको लूत से अलग होने के लिए। यहाँ इब्राहिम के और लूत के चरवाहों में झगड़े वाली बात पैदा होती है। कलाम बताता है कि जिस वक्त हज़रत इब्राहिम के चरवाहों में और लूत के चरवाहों में झगड़ा पैदा हुआ तो उस वक्त कनानी और फरजी मुल्क में रहते थे। तो यहाँ हम देखते हैं कि इब्राहिम के और लूत के चरवाहे लड़ते हैं, और यहाँ हज़रत इब्राहिम में और लूत में बातचीत होती है अलग होने के बारे में। जब ये झगड़े वाली बात पैदा हुई तो मैं यकीन करता हूँ कि कनानिया फरसियों को बोले होंगे, उन लोग बातचीत करे होंगे, देखो उन लोगों को देखो, उन लोग कैसे एक दूसरों के साथ झगड़ा कर रहे हैं। इसके अलावा उन लोग शायद ये भी बोले होंगे
جب ان لوگ یہ زمین پہ داخل ہوئے تو خدا کے لیے خربنگا بنائے، اور ہم سمجھنے کو لگے کہ ان لوگ بہت اچھے لوگ ہیں، یہ لوگ ایماندار ہیں، یہ لوگ سچے ہیں۔ مگر اب ان لوگوں کی حالت کیسی ہو رہی ہے، کیسا جھگڑ رہے ہیں، دیکھو پیارے بھائی بہن۔ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کننیا اور فرضیاں یہ بات سے، یہ دونوں سے خوش تھے ہوں گے۔ ان لوگ ضرور یہ سمجھے ہوں گے کہ اتنے اچھے لوگ کیا ایک دوسروں سے لڑ سکتے کیا؟ میرے دوست، آج بھی کلیسیوں میں ایسا ہو رہا ہے، اندرونی جھگڑے۔ یہ اندرونی جھگڑوں کی وجہ سے مسیح کے لیے گواہی نہیں بن رہے۔ باہر کے لوگ دیکھ کے یہ سوچتے ہوں گے کہ کیا مسیحت میں بھی جھگڑے ہوتے ہیں کیا؟ مسیح تو بتاتے ہیں ایک دوسروں سے محبت رکھو، ایک دوسروں کو معاف کرو، مگر یا تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان میں بھی جھگڑے ہو رہے ہیں۔ میرے دوست، ہمارے اندرونی جھگڑوں کی وجہ سے یسوع مسیح کا نام ہم غیر مسیح لوگوں کے سامنے گرا دے رہے ہیں۔ حضرت ابراہیم اور لوط ایک دوسروں سے جدا ہونے کے بارے میں بات چیت کر رہے تھے، اور یہ باہر کے لوگ ان کو دیکھ رہے تھے۔ اب ہم آیت 8 اور 9 پڑھیں گے۔ لکھا ہوا ہے، تب ابراہم نے لوط سے کہا کہ میرے اور تیرے درمیان اور میرے چرواہوں اور تیرے چرواہوں کے درمیان جھگڑا نہ ہوا کرے، کیونکہ ہم بھائی ہیں۔ کیا یہ سارا ملک تیرے سامنے نہیں؟ سو تو مجھ سے الگ ہو جا، اگر تو بائیں جائے تو میں دائنے جاؤں گا، اور اگر تو دائنے جائے تو میں بائیں جاؤں گا۔ تو یہاں اگر ہم اور کریں گے تو ہم کو معلوم ہوگا کہ حضرت ابراہیم اپنے آپ کو لوط سے الگ کرتے ہیں۔ لوط کو یہ بولنے کے لیے حضرت ابراہیم اپنا قدم اٹھائے۔ دوسرے الفاظوں میں حضرت ابراہیم بولتے ہیں کہ لوط جو چاہے وہ پسند کر سکتے، اور ابراہیم جو بچ گیا ہے وہ لے لیں گے۔ تو پیارے بھائی بہن، یہاں ختم ہوئی دوسری بات کہ حضرت ابراہیم اور لوط جدا ہوتے ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے کہ پیدائش کی کتاب باب 13 میں تیسری بات ہم کو کیا ملتی ہے۔ تیسری بات جو ہم یہاں دیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ لوط سدوم کے طرف روانہ ہوتے ہیں۔ اب ہم آیت 10 سے 12 پڑھیں گے۔ تب لوط نے آنکھ اٹھا کر یردن کی ساری ترائی پر جو زغر کی طرف ہے نظر دوڑائی، کیونکہ وہ اس سے پیشتر کی خداوند نے سدوم اور عمورہ کو تباہ کیا۔ خداوند کے باغ اور مصر کے ملک کی مانند خوب سیراب تھی۔ سو لوط نے یردن کی ساری ترائی کو اپنے لیے چن لیا، اور وہ مشرق کی طرف چلا، اور وہ ایک دوسرے سے جدا ہو گئے۔ ابرام تو ملک کنعان میں رہا، اور لوط نے ترائی کے شہروں میں سکونت اختیار کی، اور سدوم کی طرف اپنا ڈیرا لگایا۔ پیارے بھائی بہن، یہاں ایک دلچسپی کی بات پیدا ہوتی ہے۔ جتنے بھی دنہ لوط حضرت ابراہیم کے ساتھ کنعان کے زمین پہ وقت بتائے، تو شاید رات کے وقت اپنے خیمے کا پردہ ہٹا کے باہر نظر کر کے اپنی بیوی کو شاید یہ بولتے ہوں گے، وہ سدوم کی زمین دیکھو کتنی خوبصورت ہے اور اچھی ہے۔ اور جب صبح اٹھتے تھے تو اپنی بیوی کو شاید بولتے تھے ہوں گے کہ کتنی خوبصورت زمین ہے، یردن کی زمین واقعی میں خوبصورت ہے۔ اور ان کے بیوی بھی شاید ان کے ہاں میں ہاں ملاتے تھے ہوں گے۔ مگر میرے دوست، ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ گھاس ہر وقت اس پار ہری دکھتی ہے۔ ہم جہاں کھڑے رہتے گھاس وہاں ہری نہیں دکھتی، بلکہ دوری پہ یعنی اس پار ہری دکھتی ہے۔ اور لوط کو بھی کنعان کے زمین سے بھی یردن کی زمین ہری دکھی، یعنی کہ ہریالی دکھی۔ تو جس دن ان کو زمین چننے کا موقع ملا تو آپ لوگوں کو تو معلوم ہی ہے کہ لوط کون سے زمین کو چنے۔ مگر پھر بھی میں ان لوگوں کو یہ بات بتانا چاہوں گا جو لوگ یہ نہیں جانتے کہ لوط کون سی زمین چنے۔ میرے دوست، لوط یردن کے طرف کی زمین اپنے لیے چن لیے، کئی کو بولے تو ان کا دل سارا وہ زمین پہ تھا۔ میرے بھائی، میں یہاں آپ لوگوں کو ایک بات ضرور بتانا چاہوں گا کہ آدمی ایک دم سے نہیں گرتا ہے، زیادہ تر انسان کو گرنے کے لیے وقت لگتا ہے۔ لوط اپنے خیمے کا پردہ اٹھائے، سدوم کی طرف نظر کرے، اور سدوم میں خیمہ گاڑے، اور وہ ان کے گرنے کی شروعات تھی۔ کلام بتاتا ہے کہ لوط یردن کی طرف اپنی نظر دوڑائے، اور انہوں وہ زمین کو دیکھے، اور وہ زمین کی طرف روانہ ہو گئے۔ اور میں یقین کرتا ہوں کہ یہ فیصلہ انہوں جو اپنی زندگی میں کرے سب سے بڑا غلط فیصلہ تھا۔
लूत को ये बात नहीं मालूम थी। आयत 13 में लिखा हुआ है, और सदुम के लोग खुदावन की नज़र में निहायत बदकार और गुनहगार थे। प्यारे भाई बहन, आगे हम देखेंगे कि लूत का और उनके बीवी का और उनके घराने का सदुम में क्या हाल हुआ। तो यहाँ ख़त्म हुई तीसरी बात कि लूत सदुम के तरफ रवाना होते हैं। अब हम चौथे बात पे जाएंगे, और वो है खुदा हज़रत इब्राहिम को दिखाई देता है और अपना वादा फिर से पक्का करता है। अब हम लोग आयत 14 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, और लूत के जुदा हो जाने के बाद खुदावन ने अब्राम से कहा कि अपनी आँख उठा और जिस जगह तू है वहाँ से शिमाल और जुनूब और मशरिक़ और मगरिब की तरफ नज़र दौड़ा। प्यारे भाई बहन, या अगर हम कलाम में देखेंगे तो हमको मालूम होगा कि खुदावन हज़रत इब्राहिम को बोलने को लगा कि अपनी आँख उठा और जिस जगह तू है वहाँ से शिमाल और जुनूब और मशरिक़ और मगरिब की तरफ नज़र दौड़ा। तो मेरे भाई, ये थी ज़मीन जो खुदा हज़रत इब्राहिम को देना चाहता था। खुदा जो है ज़मीन के अतराफ मुंडेर बना, दूसरे अल्फाजों में हम सीमा रेखा बोल सकते हैं, जो अंग्रेज़ी में इसे बाउंड्री बोलते हैं। अब हम आयत 15 और 16 पढ़ेंगे। क्योंकि ये तमाम मुल्क जो तू देख रहा है मैं तुझको और तेरी नस्ल को हमेशा के लिए दूंगा, और मैं तेरी नस्ल को खाक के ज़रों की मानन बनाऊंगा, ऐसा कि अगर कोई शख्स खाक के ज़रों को गिन सके तो तेरी नस्ल भी गिन ली जाएगी। तो दोस्त, यहाँ आप लोग गौर करो कि खुदा ये आदमी के साथ क्या कर रहा है। खुदा जो ज़मीन का नक्शा डाल रहा है और हज़रत इब्राहिम को बोल रहा है कि तुम ये ज़मीन में हैं। खुदा फिर से अपने वायदे को उनके सामने पक्का कर रहा है और बता रहा है कि तुम्हारी नस्ल खाक के ज़रों के वैसी होंगी। अब आयत 17 और 18 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, उठ और इस मुल्क के तूल और अर्ज में सैर कर, क्योंकि मैं इसे तुझको दूंगा। और अब्राम ने अपना डेरा उठाया और मामरे के बलूतों में जो हब्रून में है जाकर रहने लगा, और वहाँ खुदावन के लिए एक खुरबंगा बनाई। प्यारे दोस्त, हज़रत इब्राहिम एक ऐसे इंसान थे जिनको खुरबंगा बनाने की आदत थी। उनके ज़िंदगी में सबसे बड़ी अहम चीज़ खुरबंगा था जो खुदावन के लिए बनाते थे। तो प्यारे भाई बहन, पैदाइश की किताब बाब 13 में हम 4 बातों पे गौर करें। नंबर 1, हज़रत इब्राहिम अपने भतीजे लूत के साथ मिस्र को छोड़ते हैं। नंबर 2, हज़रत इब्राहिम और लूत जुदा होते हैं। नंबर 3, लूत सदुम के तरफ रवाना होते हैं। नंबर 4, खुदा हज़रत इब्राहिम को दिखाई देता है और अपना वादा फिर से पक्का करता है। अब हम पैदाइश की किताब बाब 14 पे आएंगे। अगर हम बाब 14 में देखेंगे तो हमको मालूम होगा कि वहाँ एक जंग हुई और हज़रत इब्राहिम उनके भतीजे लूत को उनके दुश्मनों के हाथों से छुड़ा के लाते हैं। इसके अलावा हम ये बाब में एक काहिन को भी देखते हैं जिनका नाम है मलकीसिदक, और वो हज़रत इब्राहिम से मुलाकात करते हैं और इब्राहिम को बरकत देते हैं। ये 2 सच्चाइयाँ हैं जो ये बाब में दर्ज हैं। ये बाब में हमको 3 बातें नजर आएंगी जो हम बारी बारी से गौर करेंगे। पहली बात जो हम ये बाब में देखते हैं वो ये है कि मशरिक़ के बादशाह जंग करते हैं और सदुम और अमूरा को अपने कब्जे में करते हैं। अब हम लोग आयत 1 से 12 पढ़ेंगे। और सिनार के बादशाह अमराफिल और इलासर के बादशाह अरियूख और एलाम के बादशाह किदरलामर और जोयम के बादशाह तीदाल के अयाम में यूँ हुआ कि उन्होंने सदुम के बादशाह बारा और अमूरा के बादशाह बिरशा और अदमा के बादशाह सिनाइब और ज़िबोइम के बादशाह शिमेबर और बाला यानी ज़ुहुर के बादशाह से जंग की। ये सब सिद्दिम यानी दरियाए शोर की वादी में इकट्ठे हुए। 12 बरस तक वो किदरलाउमर के मुती रहे, पर 13वें बरस उन्होंने सरकशी की और 14वें बरस किदरलाउमर और उसके साथ के बादशाह आए और रिफायों को इस्तारात खैरनाइम में और जूजियों को हाम में और ऐमिम को सवी खरिया ताइम में और होरियों को उनके कोही
شاعر میں مارتے مارتے الفاران تک جو بیابان سے لگا ہوا ہے آئے۔ پھر وہ لوٹ کر آئین مصفات یعنی قادس پہنچے اور امالیقیوں کے تمام ملک کو اور اموریوں کو جو حسیسون تمر میں رہتے تھے مارا۔ تب سدوم کا بادشاہ اور امورا کا بادشاہ اور ادما کا بادشاہ اور زبوئم کا بادشاہ اور بالا یعنی زغر کا بادشاہ نکلے، اور انہوں نے سدم کی وادی میں مریکا آرائی کی، تاکہ ایلام کے بادشاہ کدرلاؤمر اور جوئم کے بادشاہ تیدال اور سنار کے بادشاہ امرافیل اور الاسر کے بادشاہ اریوک سے جنگ کریں۔ یہ 4 بادشاہ ان 5 کے مقابلے میں تھے، اور سدم کی وادی میں جا بجا نفت کے گڑھے تھے، اور سدوم اور امورا کے بادشاہ بھاگتے بھاگتے وہاں گرے، اور جو بچے پہاڑ پر بھاگ گئے۔ تب وہ سدوم اور امورا کا سب مال اور وہاں کا سب اناج لے کر چلے گئے، اور ابرام کے بھتیجے لوط کو اور اس کے مال کو بھی لے گئے، کیونکہ وہ سدوم میں رہتا تھا۔ تو پیارے بھائی بہن، باب 14 کی آیت 1 اور 2 ہم کو یہ بتاتی ہے کہ 4 بادشاہ 5 بادشاہوں کا مقابلہ کرے۔ سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ باتیں اتہاس میں درج ہیں۔ پہلے 11 آیتوں میں یہ درج کیا گیا ہے کہ مشرق کے بادشاہ سدوم اور امورا کے بادشاہوں کو ہرائے۔ کئی سالوں تک تھوڑے پڑھے لکھے لوگاں یہ بات کو ٹھکرا دیے، یہ بولتے ہوئے کہ یہ لوگوں کے نامہ آج کل کے اتہاس میں درج نہیں ہیں، اور یہ بالکل سراسر غلط ہے۔ آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ ان کے نامہ ہم کو ملیں گے اور نظر آئیں گے میرے بھائی، بلکہ امرافیل بادشاہ اب آج کے اتہاس میں ہمورابی کے نام سے مشہور ہیں۔ تو پیارے بھائی بہن، یہ بادشاہوں کے درمیان جنگ ہوئی، اور ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ خدا کے کلام کی پہلی جنگ ہے، یعنی کہ خدا کے کلام میں جو جنگوں کا ذکر ہے، یہ جنگ کا ذکر سب سے پہلے ہے۔ آیت 3 اور 4 میں خدا کا کلام بتاتا ہے کہ یہ بادشاہ سدھ میں یعنی دریائے شور کے وادی میں اکٹھے ہوئے، اور 12 سال تک یہ لوگاں کدرلاؤمر کے متی رہے، مگر 13ویں سال میں ان لوگاں کدرلاؤمر کے خلاف ہو گئے۔ پیارے دوست، ان لوگوں کی نافرمانی کی وجہ سے مشرق کے بادشاہوں کو سدوم اور امورا کے خلاف آنا پڑا، اور آیت 12 میں ہم کو معلوم ہوگا کہ لوط سدوم میں رہتے تھے، اور یہ بادشاہ ان کو اور ان کے مال و اسباب کو اپنے قبضے میں لے لیے۔ تو پیارے بھائی بہن، یا اگر ہم غور کریں گے تو ہم کو معلوم ہوگا کہ لوط تو لالچ ضرور کرے۔ جب حضرت ابراہیم ان کو زمین چننے کا موقع دیے تو انہوں اپنے لیے یردن کی زمین چن لیے اور سدوم میں جا بسے، مگر ان کو یہ بات کا پتہ نہیں تھا کہ جو زمین انہوں چنے ہیں گنہگاروں سے اور شریروں سے بھری ہوئی ہے۔ لوط کی لالچ ان کو گنہگاروں کے بیچ میں پہنچائی۔ ان کے دل میں جو آگ بھڑک رہی تھی اپنے ترقی کے لیے اور اپنے کامیابی کے لیے، وہ ان کے آزادی اور خوشی کو ختم کر دی۔ کدرلاؤمر کے بندش میں آنے کی وجہ سے ان کو تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ شک کی بات نہیں ہے کہ کدرلاؤمر ان کو کافی ستائے ہوں گے۔ دوسری بات یہ کہ انہوں کدرلاؤمر کے غلام بن کے رہنا پڑا۔ آپ سوچ سکتے کہ ایک غلام کی اپنے مالک کے آنکھوں میں کیا قدر رہتی۔ تیسری بات یہ کہ ان کو موت کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ کدرلاؤمر ان کو کسی وقت بھی قتل کر سکتا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ لوط ان کے بندش کے ایک ایک دن گنتے تھے ہوں گے۔ تو لوط کا ایک غلط قدم ان کو پریشانی میں پہنچا دیا۔ میرے دوست، لوط کے زندگی کے ذریعے سے آپ اور میں ایک بہت بڑا سبق سیکھ سکتے ہیں۔ سبق یہ کہ اگر ہم لالچ کریں گے، ہماری لالچ ہم کو غلط جگہ لے کے جائیں گی، یا پھر ہم غلط لوگوں سے ملاقات کریں گے، وہ لوگوں سے جس کو اپنے دل میں خدا کا خوف نہیں ہے اور خدا کی پرواہ نہیں کرنا چاہتے۔ پیارے بھائی بہن، آج آپ اپنے دلوں کو جانچنا ہے۔ آپ اپنے دل میں یہ دیکھنا ہے کہ کیا آپ کے دل میں لالچ ہے کیا؟ اگر آپ کا دل یہ گواہی دیتا ہے کہ آپ کے دل میں لالچ ہے تو آپ خبردار ہو جانا چاہیے۔
اپنے آنکھوں کے سامنے لوط کے زندگی کو لاؤ اور دیکھو کہ لوط کی زندگی میں کیا ہوا اور ان کی لالچ ان کو کہاں پہنچائی۔ کیا لالچ ان کی زندگی میں فائدہ پہنچائی یا پھر نقصان؟ میرے دوست، لالچ کے وجہ سے ہمارا رشتہ خدا سے ٹوٹ جاتا ہے۔ کئی کو بولے تو لالچ کرنا گناہ ہے، اور ہم ہمارے زندگی میں گناہ رکھتے ہوئے خدا کے ساتھ رشتہ قائم نہیں کر سکتے۔ اگر ہمارے زندگی میں لالچ ہے تو ہم خدا سے معافی مانگنا اور اپنے زندگی کو خدا کے راہوں پہ لے کے چلنا۔ تو پیارے بھائی بہن، کیا آج اور اب اور اسی وقت یہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں؟ کیا مرضی آپ کی ہے اور فیصلہ آپ کا ہے؟ خدا آج کے باتوں کے ذریعے سے ہم سب کو برکت دے، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔